الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج دو سال کے بعد ہم نے پھر سب لوگ جمع ہو کے عیدگاہ لے میں عید منایا, اور جیسے کہ کووڈ کی وجہ سے دو سال نہیں منا پائے تھے, اور ماہ رمضان بھی بہت اچھی طرح سے گزرا, سب عبادات مکمل ہوا ماہ رمضان میں, اور آج بڑی خوشی کے ساتھ عیدگاہ میں عید منایا. بہت سے لوگ آئے ہوئے تھے, آرمی جوانان بھی تھے, پیراملٹری فورسز کے لوگ بھی تھے, ہمارے لوکل بھائی بھی تھے, باقی اسٹیٹس کے بھی لوگ جو یہاں کام کرتے ہیں سروس میں ہیں, بہت سارے لوگ ہزاروں کے تعداد میں آئے اور عید منائے. سب کو بہت خوشی تھی کہ دو سال کے بعد عید منانے کا یہ ملا. پھر ہم سب نے وہاں پہ یہی دعا کی کہ لداخ میں امن ہو. نیا یو ٹی لداخ ہے, نیا ماڈرن لداخ بنانے کے لیے پیسفل ایک لداخ جو ہوا کرتا تھا یا ابھی بھی ہے ہمیشہ رہے, اس کے لیے دعا کی. اور جو بارڈر پہ ہمارے آرمی تعینات ہے, یہاں پہ لداخ میں دو بارڈر ہے, اس بارڈر میں جو بھی لوگ عید منا رہے ہیں سب کے لیے ہم نے یہ دعا کی یہاں آج کے دنوں میں, اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی کووڈ جیسے بیماریاں نہ ہو, ملک میں امن ہو, شانتی ہو, سب ایک دوسرے سے مل کے امن اور شانتی کے ساتھ رہنے کے لیے ہم نے دعا کی. یہی ہماری عید کا میسیج رہا. ہمارے طرف سے سب لوگوں کو عید مبارک, خاص کر جو آرمی ہمارے جوانان ہیں بارڈر پہ ان کے لیے اسپیشل عید مبارک, باقی لداخیوں کے لیے, پورے ہندوستان کے ملک کے لیے سب کو عید مبارک. شکریہ.